مبارك عيد عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقائه ربه. معزز ومكرم سامعين، أمتي المسلمات، خواتين الإسلام، آج عید الفطر المبارک کی مناسبت سے میں آپ سب خواتین و حضرات کے سامنے عید مبارک پیش کرتا ہوں. تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال. عید الفطر، ماہ مبارک، صیام رمضان کی ادائیگی کے بعد آج اللہ کے بندے اللہ کے حضور حاضر ہو کر کے اپنے اعمال کا اجر اور اپنے کام کا انعام تلاش کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اسی لیے اس عید کے دن کو یوم الجائزہ بھی کہا جاتا ہے، انعام کا دن. جب ایک مزدور مزدوری کرتا ہے تو پھر بجا طور پر اس کا حق بنتا ہے کہ اپنے کام کی تکمیل کے بعد وہ اپنے کام کی مزدوری حاصل کرے. اسی طرح امت مسلمہ کے مرد و زن پورے ماہ مبارک میں صیام اور قیام کے تقاضے پورے کر کے آج عید الاضحیٰ المبارک کی مناسبت سے اللہ کے حضور اپنے اعمال کا اجر اور ثواب اس کے خواستگار ہیں، اس کے طلبگار ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا: قد افلح من تزکا، یقیناً کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے آپ کو پاک کیا. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربی فصلى، اور جس نے اپنے رب کے نام لیا، اپنے رب کا ذکر کیا اور نماز ادا کی. امت مسلمہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم پر روزے فرض کیے، رمضان کے روزے، جسے شہر الصیام، جسے شہر القرآن کہا جاتا ہے. یہ وہ عظیم الشان مہینہ تھا جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسانیت کے لیے اعلیٰ اخلاق اور اعلیٰ کردار اور اعلیٰ تعلیمات پر مبنی اپنا کلام قرآن مجید نازل فرمایا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. مسلمانوں نے اس شہر قرآن میں اپنے رب کے ساتھ لو لگایا، اپنے رب کا قرب حاصل کیا، دن کا روزہ رکھ کر کے کھانے پینے اور جائز شہوت کی چیزوں سے اجتناب کر کے اور رات کو اللہ کے حضور سر بسجود ہو کر کے تراویح اور قیام اللیل ادا کیا. آخری عشرے میں شب بیداری کی، شب قدر کی تلاش میں، شب قدر کی اجر و ثواب کی تلاش میں، وہ شب جس کی ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں سے، ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل قرار دی گئی. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. اس صیام پر بھی، اس قیام پر بھی، اور لیلۃ القدر کی حصولیابی پر بھی ایمان اور احتساب کی شرط کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی نے مغفرت کا وعدہ فرمایا تھا. اسی لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے: من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام ليلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ پورا کا پورا مہینہ مغفرتوں کا، رحمتوں کا، جہنم کی آگ سے آزادی کا مہینہ تھا. یہ وہ مہینہ تھا جس میں جنت کے دروازے کھول دیے گئے، جس میں جہنم کے دروازے بند کر دیے گئے تھے، جس میں سرکش شیاطین کو قید اور پابند سلاسل کر دیا گیا تھا، تاکہ یہ بنی آدم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے نیکیوں کے عروج پر جائے،
نیکیوں کی تمام اقسام کو اختیار کرے، جود و سخا کرے، تلاوت قرآن کرے، اور لوگوں کو کھلائے پلائے، لوگوں کے روزے کھلوائے. اسی طرح غربا، مخلوق الحال، پسماندہ، یتیموں اور بیواؤں کی مدد کا اس میں جذبہ بیدار ہو جائے. الحمدللہ آج ہم اس موڑ پر آ چکے ہیں کہ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ فضل تمام ہوا ہے، آج اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت ہم پر مکمل ہوئی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ سب کو اس صیام کے قیام اور اس ماہ رمضان کے قیام اور صیام اور آخری عشرے کی قادر دانی کی توفیق عطا فرمائی. آج ہم بجا طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں خوشیاں حاصل کرنے اور پھر اپنے آل اولاد اور رشتہ دار و اعزاء اقارب میں خوشیاں بانٹنے کے حقدار ہیں. قل برحمت اللہ، قل بفضل اللہ ورحمتی فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فضل اور اس کے رحمتوں پر آپ لوگوں کو خوش ہو جانا، ان لوگوں کو خوش ہو جانا چاہیے. یہ بہتر ہے اس چیز سے جسے یہ لوگ جمع کرتے ہیں. تو اس میں اعمال صالحہ اور عقائد صحیحہ، اعمال صالحہ، اخلاق حسنہ اور دین کے اچھے کاموں کی تکمیل پر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس فضل پر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس رحمت پر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس تائید پر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس توفیق پر ہمیں خوش ہونا چاہیے. آج ہمیں ہماری خوشی کا دن ہے، آج ہماری سعادت مندیوں کا دن ہے، آج ہماری کامیابی اور کامرانیوں کا دن ہے. اور کیوں نہ ہو، بھلا آج ہم نے روزے کھولے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، للصائم فرحتان، روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، فرحت عند فطر، ایک خوشی اس وقت اسے حاصل ہوتی ہے جب وہ اپنے روزے کھولتا ہے، وفرحت عند لقائه ربہ، اور دوسری خوشی اسے اس وقت حاصل ہوتی ہے جب وہ اپنے رب کے ساتھ ملاقات کا شرف اور اعزاز حاصل کرتا ہے. اس حالت میں کہ اس نے روزوں کے تقاضے پورے کیے ہوں، اس حالت میں کہ اس نے قیام کے تقاضے پورے کیے ہوں، اس حالت میں کہ اس نے عشر اواخر کی قدر دانی کی ہو، اس حوالے سے کہ اسے قرآن کے مختلف پاروں اور مختلف اجزاء کی تلاوت کی ہو، اس حال میں کہ اس نے اپنے مال میں سے بیشتر حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہو، ایثار اور سخاوت کا مظاہرہ کیا ہو، اس حال میں کہ وہ اپنے روزے کی حالت میں اپنے رب کے دربار میں گڑ گڑا کر کے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ دعائیں کر رہا تھا، آہوازاریاں کر رہا تھا، فریادیں کر رہا تھا کہ اے میرے مولا، میرے گناہوں کو معاف کر دے، میرے عیبوں کو پر ستر فرما دے، اور میری یہ نیکیاں، حقیر سی نیکیاں، اے اللہ اپنے دربار میں قبول کر دے. اور آج وقت آیا ہے کہ یہ رب کے دربار میں کھڑا ہوا رب کے ساتھ شرف ملاقات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ان نیکیوں کی پاداش میں رب کائنات نے اس کے لیے کن انعامات کا، کن ضیافتوں کا، کس شاندار استقبال کی تیاری کی ہوگی. اس وقت بھی اس روزے دار کو ایک خاص خوشی، للصائم فرحتان، فرحت عند فطر و فرحت عند لقائه ربہ، روزے دار کے لیے دو خوشیاں مقدر کر دی جاتی ہیں، روزے دار کے قسمت میں دو خوشیاں لکھ دی جاتی ہیں. ایک خوشی وہ اسے ہر روز کی افطار یا مہینے کے روزے کھولنے کے وقت، دونوں معنی اس میں آ سکتے ہیں، عند فطر، ہر شام کو غروب آفتاب کے وقت جب یہ روزے دار روزے کھولتا ہے تو کھجور سے، پانی سے اپنی پیاس کو بجھاتا ہے، اپنی بھوک کو بگاتا ہے، رب کے حکم کی تعمیل میں اپنا روزہ کھولتا ہے، تو اس وقت اس کے دل میں اطمینان کی کیفیت اور اس کے جسم و جان و لب پر خوشی کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں. اور اسی طرح جب اس رمضان کی لتکمل العدہ، جب ہم اس کی تعداد 30 دن یا 29 دن پوری کرتے تھے، ولتکبر اللہ علی ما ہداکم، پھر اللہ سبحانہ وتعالی کی اس اعزاز پر، اس توفیق پر، اس ہدایت پر اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریفات، تکبیر شروع ہو جاتی ہیں، تکبیرات شروع ہو جاتی ہیں، گلی گلی، بستی بستی، کوچا کوچا، مسجد مسجد، گھر گھر، تکبیروں سے گونج پڑتا ہے، تکبیروں سے گونج پڑتا ہے. تو یہ بھی خوشی کا دن ہوتا ہے، اور وہ ٹائم بھی اس کے لیے خوشی کا ہوتا ہے جب اس روزے کا انعام حاصل کرنے کے لیے رب کے دربار میں پہنچتا ہے، پھر اس کے اعزاز میں ایک ایسا دروازہ جچتا ہے، سجتا ہے، سجایا جاتا ہے، جس کو باب الریان کہا جاتا ہے، جس کے متعلق یہ عظیم پروٹوکول ہے
روزے دار کے لیے, لا يدخل منه الا الصائمون, اس دروازے سے جنت کی وسعتوں میں, جنت کی بلندیوں میں, جنت کی نعمتوں میں, جنت کے درجات حاصل کرنے کے لیے کوئی شخص داخل نہیں ہوگا مگر وہی جو روزے کے شرف سے فیضیاب ہو چکے تھے. ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے ہیں, الہ العالمین ہم روزے, قیام, تلاوت اور دوسری نیکیاں کر کے آج آپ کے دربار میں یوم الجائزہ کی مناسبت سے, عید الفطر الاضحی المبارک کے مناسبت سے, اس عظیم تہوار کی مناسبت سے اپنے انعامات کی حصول یابی کے لیے حاضر ہیں. الہ العالمین ہمیں خوشیوں سے مالا مال کر دے, ہمیں رفعتوں سے مالا مال کر دے, ہمیں انعامات سے مالا مال کر دے, ہمیں فضل و احسان سے مالا مال کر دے, ہماری لغزشوں سے درگزر فرما, ہمارے عیبوں پر پردہ فرما, ہماری نیکیوں کو قبول فرما, امت مسلمہ کا اقبال بلند فرما, امت مسلمہ کا انتشار اور افتراق دور فرما, امت مسلمہ جس زبو حالی اور ذلت و پسپائی کی شکار ہے, اے اللہ اس امت کو اس پسپائی سے باہر نکال اور سارے جہاں کو امن اور سکون کی جگہ بنا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.